مولا يا صلي وسلم دائما عبادا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلي وسلم دائما عبادا على حبيبك خير الخلق كلهم. سحر کا وقت تھا معصوم گلیاں مسکراتی تھی ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے مبارک ہو شہ ہر دو جہاں تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے, کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. دلیل زندگی وہ کمال بندگی وہ ہے, کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے. وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. کوئی بھی ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا. سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا. درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے. خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے. وہی سردار عالم ہے, وہی غم خوار امت ہے, وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی وسلم دائما. الحمدللہ اللہ کے فضل سے الامین اکیڈمی یہاں پہ آج میں وزٹ کرنے آیا ہوں, اور بہت خوبصورت انہوں نے یہ بنائی ہے, اور خاص طور پہ جو شارٹ کورسز ہیں مفتی صاحب نے ان کو تھوڑا سا مجھے بتایا ہے. تو یہ ہمارے آج کے معاشرے کی ضرورت کے حساب سے انہوں نے سارے کورسز ڈیزائن کیے ہیں کہ ہر بندہ اپنی عام روٹین کے اندر, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس دور کے اندر بہت بزی لائف اسٹائل رہتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ یہاں پہ آ کے اپنے بہت سی نئی چیزیں سیکھ سکتا ہے اور روٹین کو وہ سیکھ سکتا ہے. تو میری دعا اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور ترقی دے, مزید کامیابی دے, اور اس طرح کی پورے پاکستان میں مزید اکیڈمیز بنے تاکہ دین ہر گھر تک پھیل جائے اور ہر بندے کی جو ہے پہنچ تک دین ہو. مولا یا صلی وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.
المولى يا سل لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.